हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुअज़्ज़िज़ हज़रात, फ़ातिह आलम तुर्कों का अंजाम तारीख़ के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहें ताकि ये सिलसिला आप तक पहुंचता रहे। इस मंजिल पर पहुंचने के बाद भी इस कुव्वत की कोई हद नहीं है। जब तसव्वुर से जागे तब फिर 3 तस्बीह अल्लाह की पढ़ें। मश्क मरने की मुद्दत तक दुख में सुख में जारी रखें। मरातिब बुलंद से बुलंदतर होते जाते हैं। मरातिब इस कदर बुलंद हो जाते हैं कि बाज आमिल बहक कर खुद को ही खुदा समझने लगते हैं। ऐसे वक्त में खुद पर पूरा कंट्रोल रखना चाहिए। ऐसे शख्स से तमाम जिन्नात और शयातीन भी डरते हैं और फरिश्ते इज्जत करते हैं। इंसान जो उनके नज़दीक जाए तो उनको अपना पीर और मुर्शिद बनाने में या हद दर्जे इज्जत और एहतराम करने ही में आफियत है। ये दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है जिसे इस्लाम ने हर मुसलमान के लिए आम कर दिया है। उसके मुकाबले में इल्म नजूम, इल्म रमल, इल्म जफर वगैरह से तैयार शुदा अमलियात की हैसियत कुछ भी नहीं है। जहां ऐसा आमिल मौजूद हो तो वहां शयातीन रुख नहीं करते। जो अपनी मर्दाना ताकत का इस्तेमाल जायज़ तरीके से और बहुत कम करते हैं, हत्ता के जहन यानी तसव्वुर में भी सेक्स का मजा नहीं लेते, उन्हें ये ताकत जल्दी मिलती है। ऐसे लोगों की रूहानी ताकत का कोई मुकाबला नहीं है। लेकिन जो नफ्स को कंट्रोल नहीं कर सकते वो या तो इस अमल में कामयाब नहीं हो सकते, हो भी जाए तो कमजोर होते हैं या पागल हो जाते हैं। लेकिन ये पागल आम रूहानी आमिल से ज्यादा फायदेमंद या खतरनाक होते हैं। उनकी इज्जत और एहतराम ना कर सको तो दूर रहो। यहां तक कामयाबी से पहुंच जाने वाला अगर कम खाए, कम सोए, कम बोले, नफस पर मुकम्मल काबू रखे, आधी रात के बाद इबादत में यकसुई के साथ मसरूफ रहे और मराकबे में रहे, सोते जाते यकसुई से अल्लाह का विर्द जारी रखे, तो जिस्म नूर में तब्दील होने लगता है और आदमी जब चाहे गायब हो सकता है। ये सब बातें रूहानी किताबों में दर्ज हैं। मुझे माहिर उस्तादों ने बताई हैं। इसके अलावा भी बताया कि सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में सुबह को जब तुम्हारा साया तुम्हारे साइज से कुछ बड़ा हो, किसी वीरान जगह या तन्हाई में मुकम्मल 1 घंटे तक नजर जमा कर देखते रहो और या लतीफों का विर्द जारी रखें। जब इंसानी शक्ल में साया तब्दील होने लगे तो उससे बात बिल्कुल न करें। जब पहले वो आपसे बात करे तो उसकी बात का जवाब होशियारी से दें। जो आप निभा सकें उसका वही वादा माने और एक वादा आप ये लें कि आपके बुलाने पर ही वो आपके सामने आकर बात करेगा। इसके बाद जब तक आप उससे किए वादे पर अमल करते रहेंगे वो आपके साथ रहेगा, आपका हुक्म मानेगा। शर्तें उससे आप कितनी भी मालूम कर सकते हैं। आपको जो आसान लगे वो मान लें। इस तरीके में वक्त बहुत लगता है। नौगांव आसाम के एक मियां वली अल्लाह का मैं आपसे अब जिक्र कर रहा हूं। एक रूहानी वाकया करीब 1994 में नौगांव आसाम शहर में मैं पैदल पेश आया। उस शहर में मैं पैदल पुल पार करके किसी मार्केट से ढाका पट्टी मस्जिद की तरफ जा रहा था। पुल जो कि नए शहर में था नौगांव के 2 हिस्से हैं, नदी के उस पार का, नदी के इस पार का। तो नदी के उस पार का हिस्सा नया शहर कहलाता था और उस वक्त वो बहुत मामूली सा था। पुल से पहले
وہ جگہ اس وقت کچھ سنسان ہی تھی. اکا دکا کھوکے سڑک کے کنارے رکھے تھے جو بند تھے. سڑک بہت چوڑی تھی. کھوکوں کے پیچھے بڑے بڑے پیڑ اور پودے اور ایک لمبی کھائی جیسی تھی جیسے سڑکوں کے کنارے پودے لگے ہوتے ہیں اور ایک کھائی سی بنی ہوتی ہے. جب میں وہاں سے گزر رہا تھا تو مجھے کھوکے کے پیچھے سے آواز آئی, مر جا. ارے ارے بیچارہ مر گیا, زندہ ہو جا. میں نے کھوکے کے پیچھے جھانک کر دیکھا تو ایک مجذوب سے فقیر جیسے میاں بیٹھے ایک کاکروچ جیسے کالے کیڑے سے کھیل رہے تھے. جب کیڑا بھاگنے لگتا تو اس سے کہتے مر جا, تو وہ بے جان سا ہو کر گر جاتا. پھر اس سے کہتے زندہ ہو جا, تو وہ زندہ ہو کر بھاگنے کی کوشش کرتا. اتنے میں ادھر ایک کتا آیا. مجھ سے بولے اسے مار دوں. میں خاموش رہا. انہوں نے کتے کی طرف دیکھ کر کہا مر جا. کتا ایک دم بے دم ہو کر گر گیا. ہنس کر بولے مر گیا مر گیا. میں سناٹے میں تھا, بھاگنا چاہتا ہی تھا. آواز آئی زندہ کروں. فوراً کتے کی طرف منہ کر کے بولے زندہ ہو جا. کتا ایک دم کھڑے ہو کر پھڑپھڑایا, انگڑائی لی اور میاں کی طرف دیکھا اور بھاگ گیا. مجھ سے بولے موت کا مزہ چکھے گا. میں کانپ گیا. دل میں آیا بہت تیز بھاگوں. سوچا بھاگنا بیکار ہے, اس لیے ان کے پیر پکڑ لیے. ابھی میں کچھ بولتا, بولے ڈر گیا, جا وہیں جا. تو بہت پرانے مرے ہوئوں کو زندہ کرے گا. میرے پیچھے چیخ چیخ کر کہتے رہے تو بھی بہت پرانے مرے ہوئوں کو زندہ کرے گا. میں تیز تیز قدموں سے پسینے سے تربتر چلتا ہوا ڈھاکہ پٹی مسجد کے پاس یونانی دواخانہ پہنچا. خالد, شاید یہی نام تھا ایجنسی مالک کا, جو میرا انتظار کر رہا تھا. شام کے کھانے پر اپنے گھر اس نے مجھے مدعو کیا ہوا تھا. شام ہوتے ہی وہ مجھے اپنے گھر لے گیا. میں نے اسے کچھ نہیں بتایا تھا. وہ مجھے بیٹھک میں بیٹھنے کا اشارہ کر کے گھر کے اندر چلا گیا. لیکن میں نے جیسے ہی بیٹھک میں قدم رکھا مجھے ایسا جھٹکا لگا کہ جیسے میرا دل بند ہو جائے گا. سامنے چارپائی پر وہی میاں بیٹھے مجھے دیکھ کر ہنس رہے تھے. میں نے دوڑ کر ان کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے لیے, سر جھکا دیا. انہوں نے میرے سر پر ہاتھ پھیرا. وہ بنگالی بولتے تھے, اردو ٹوٹی پوٹی بولتے تھے. خالد بھی گھر میں بنگالی بولتا تھا. وہ بولے ہم تجھے دیکھنے ادھر آیا. ان کی بات سن کر میں ابھی چکرا ہی رہا تھا کہ خالد آ گیا. مجھے کھانا کھلانے کے لیے گھر کے اندر لے گیا. میں نے خالد سے معلوم کیا کہ یہ حضرت کون ہے. بولا ہمیں کچھ نہیں معلوم, 1 سال پہلے آیا تھا, اب آیا ہے. کہتا ہے کہ مجھے اس سے ملنا ہے. وہ یہیں آئے گا. کون آئے گا بتاتا نہیں ہے. ہم اولیاء سمجھ کر ٹھہرا لیتا ہے. 2-3 دن رہتا ہے, چلا جاتا ہے. خالد نے بتایا بالکل اس کے جیسا ایک اور ہے فلاں کھوکے جہاں میں نے دیکھا تھا. اسی کے بارے میں بتایا کہ فلاں کھوکے کے پیچھے رہتا ہے. ایک دن خالد ادھر سے جا رہا تھا, میاں کی جھلک دیکھ کر ادھر گیا. خالد نے بتایا یہ اس پر گھونسے مار رہا تھا. خالد نے سوچا اولیاء کے چکر میں مت بولو, اور خالد وہاں سے چلا گیا. کھانا کھا کر میں پھر انہی کے پاس آ کر بیٹھ گیا. کچھ پوچھنا چاہا, نہیں بتایا. میں دعا کی درخواست کرتا رہا. خالد سے بولے تو اس کے ساتھ رہنا. مجھ سے بولے خالد کو یہ بہت اچھا لڑکا ہے, اسے ساتھ رکھنا. تجھ پر اللہ کے ولیوں کا سایہ ہے, اللہ تیرے ساتھ ہے. ہم دونوں نے اس وقت میاں کی بات کا مطلب یہ لیا کہ میں خالد کو علی گڑھ سے دوائیں بھجوا دوں, اور خالد نے سمجھا کہ دواخانہ طبیہ سے بزنس شروع کر لے. خالد ایک لاؤبالی سیدھا سادہ لڑکا تھا. اس کے والد حکیم تھے, ان کا انتقال ہو چکا تھا. ان کا یونانی دواخانہ تھا جس پر خالد بیٹھ رہا تھا. مزید فرمایا ہندوستان کے مسلمانوں پر زمینی آفت نازل ہونے والی ہے. اس زمینی آفت سے صرف اللہ کی مدد سے بچا جا سکتا ہے.
زمینی آفت سے بچنے کے لیے